मोहब्बत करके किसी को छोड़ना ये घटिया तरीन अमल है। मोहब्बत करना गुनाह नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो अल्लाह कभी न कहता जिससे मोहब्बत करते हो उससे निकाह भी करो। मोहब्बत या तो होती है या नहीं होती है, दरमियान का कोई रास्ता नहीं होता उसमें। अगर मोहब्बत करते हो तो उसे निकाह तक पहुंचाओ। कुछ लोग अपनी मोहब्बतों का मान रख के उसे हलाल तक ले जाते हैं, और कुछ कमज़र्फ लोग ज़रा सी आजमाइश पर अपनी मोहब्बत को बीच रास्ते में लावारिस छोड़ देते हैं। ऐसे लोगों के लिए मोहब्बत हराम है। जब मोहब्बत होती है ना, तो ये नहीं कहा जाता अल्लाह अगर वो मेरे हक़ में बेहतर है तो मुझे उससे नवाज दे, नहीं, बल्कि कहा जाता है अल्लाह अगर वो मेरे हक़ में बेहतर नहीं भी है तो उसे मेरे हक़ में बेहतर लिख, मुझे वही चाहिए। फिर ऐसी मोहब्बत करने वालों को मैंने नमाज़ों में रोते हुए भी देखा है, और ऐसी मोहब्बतें ही सच्ची मोहब्बतें होती हैं। ये वक्त गुजारी को मोहब्बत नहीं कहती। जब एहसास हो जाए कि जिस नामहरम से आपको मोहब्बत है वो आपका महरम कभी नहीं बन सकता, तो खुदा की रज़ा की खातिर पीछे हट जाना चाहिए, ताकि यौम क़यामत जब वो रब्बे ज़ुलजलाल पूछे कि ए बंदे बता तूने मेरे खातिर अपनी कौन सी पसंदीदा शे छोड़ा है, तो हमारा दामन खाली न हो। किसी से खामोश मोहब्बत करना कोई बहुत बुरी बात नहीं है, मगर किसी से मोहब्बत करके उसे बताकर एक तरफ़ा मोहब्बत करना कमाल है। जब आपके जज्बात को रौंदा जाता है, उनका मजाक बनाया जाता है, तब भी हंस के मोहब्बत करते जाना कमाल है। खामोश मोहब्बत में तो कोई दुख तकलीफ़ नहीं होती, मगर जब बता दिया जाता है तब शुरू होती है असल अज़ियत। जब अगला बंदा ये जान जाता है कि आप उसके बगैर ज़िंदा नहीं रह सकती, तो उसका फ़ायदा उठाता है और आपको जी भर के अपनी राह में नंगे पांव दौड़ाता रहता है। मोहब्बत वो तो अच्छी लड़कियों को भी हो जाती है, लेकिन जब उन्हें पता चल जाए कि वो मोहब्बत नहीं मिल सकती तो वो खामोश रहती है, और अच्छी लड़कियां खामोश अच्छी लगती है। मैंने अल्लाह से कहा मैं बहुत परेशान हूँ। दिल की गहराइयों से आवाज़ आई, फ़ानी दुनिया के पीछे क्यों भागी थी? मैंने अल्लाह को बताया मैं गमगीन हूँ। दिल फिर बोल उठा, किसने कहा था खाक के पुतले से उम्मीद लगाओ। मैंने फिर आंसू भरी निगाह से अल्लाह को कहा, मुझे वाकई बहुत दर्द है। दिल फिर चीख पड़ा, जब मकसद हयात से हटोगी तो दर्द ही पाओगी। मैंने अल्लाह से फिर कहा, या अल्लाह यूँ बार बार का टूटना बर्दाश्त नहीं होता। दिल फिर बोल पड़ा, कितनी बेवकूफ़ हो तू, जितनी बार टूट कर बिखरोगी उतनी ही मजबूती से उठोगी और जुड़ोगी। मैंने फिर कहा, या अल्लाह मुझे लोगों के बुरे रवैये मत दिखा, मुझे तकलीफ़ होती है, मुझ पर हकीकतें मुनकशफ ना कर। दिल फिर बोल पड़ा, हकीकतें तुम पर मुनकशफ ना हो तो कैसे तुम्हें पता चलेगा? अल्लाह से ज़्यादा न तुम्हारा कोई खैर ख्वाह है, न तुमसे मोहब्बत करता है। मैंने फिर कहा, या अल्लाह मैं बहुत तन्हा पड़ गई हूँ। दिल फिर बेसाख्ता बोल उठा, तुम कब तन्हा हो? हर चीज़ का खालिक तुम्हारे साथ है, तेरे शरक से भी ज़्यादा करीब। किसी को इतना न सताओ कि खुदा के पकड़ में आ जाओ, किसी को इस कदर ही न रुलाओ कि बाद में खुद सह जाओ। किसी को इतना कमज़ोर न समझो कि उसको हर बार तड़पाओ। किसी पर इतना बेरहम न बनो, खुदा भी तुम पर रहम न करे। किसी को इतना परेशान न करो कि वो गलत कदम उठाने पर मजबूर हो जाए। और याद रखो, किसी की आह खाली नहीं जाती, वो खुदा की अर्श पर जाती है और हर बात मनवा लेती है। वो लड़की कहने लगी, मैंने ज़िंदगी में बहुत कुछ खोया है, मगर हर बार खोने के बाद खुद को टूटता बिखरता हुआ महसूस किया, मगर तुम्हारे मामले में ऐसा नहीं हुआ। हाँ, मैं मुश्किल वक्त से, दर्द से, तकलीफ़ से गुज़री हूँ, मगर मैं टूटी नहीं। जानते हो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि मैंने तुम्हें खुदा की रज़ा के लिए छोड़ा। मैं उसी के सामने रोई,
اسے ہی اپنی تکلیف بتائی، اسے ہی اپنے دل کا حال سنایا، اور ایسا کر کے مجھے سکون ملا۔ تمہیں پتہ ہے، تمہارے جانے کے بعد خدا کے ساتھ میرا رابطہ بہت مضبوط ہو گیا۔ میں اب سجدوں میں سکون ڈھونڈنے لگی ہوں، خدا کے سامنے رونے لگی ہوں، شرمندہ ہونے لگی ہوں، اور تمہاری ساری باتیں اسی سے کرنے لگی ہوں۔ مجھے یقین ہے وہ خدا میری دعائیں سن لے گا، تمہیں میرے حق میں بہتر لکھ دے گا۔ اس جہاں میں نہ صحیح تو اس جہاں میں ضرور ہم ملیں گے۔ میں نے بگڑا وقت بھی دیکھا ہے اور اچھا بھی۔ میں نے وہ چیز بھی کھوئی ہے جو مجھے جان سے زیادہ پیاری تھی، اور میں نے وہ بھی پایا جس کو پانے کا میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں نے ہجوم میں خاموشی دیکھی ہے اور تنہائی میں بھی کہکہوں کا آواز سنی ہے۔ میں نے بہت کچھ جیت کر ہارا ہے اور بہت کچھ ہار کر جیتا ہے۔ پہلے میں اور اب میں بس ایک لفظ کا فرق ہے، یقین۔ میں پہلے وہ چاہتی تھی جو میرا دل چاہتا تھا، اور دل کا کیا ہے، دل تو بے وجہ چیزیں بھی چاہتا ہے، اور اب میں بس وہ چاہتی ہوں جو اللہ چاہتا ہے۔ کتنی ٹھوکروں کے بعد، کتنا کچھ کھونے کے بعد میں نے جانا تو بس یہی جانا کہ اس کے فیصلوں سے بہتر نہ زمین میں کوئی شے ہے اور نہ آسماں میں، اور بس ایک وہی ہے جو نہ اچھے وقت میں اکیلا چھوڑتا ہے اور نہ برے وقت میں تنہا رہنے دیتا ہے۔ آپ جب اللہ سے محبت کریں گے تو یقین کریں آپ کو بھی اس سے بھی لاڈ آئے گا، بے حد لاڈ، اور میرا ہونا تو بس اسی سے ہے۔ انسانی فطرت ایسی ہوتی ہے، جو اس دل کو تکلیف پہنچاتا ہے اور توڑ دیتا ہے، یہ پھر بھی اسی کی طرف بھاگتا ہے، اس امید کے ساتھ کہ اس دل کو وہیں سے سکون ملے گا۔ حالانکہ وہ چیز یا وہ شخص کبھی بھی آپ کے لیے سکون کا باعث نہیں بن سکتا، جس کی وجہ سے آپ کی روح بے سکون ہو۔ محبت سکون کا دوسرا نام ہے۔ جس محبت میں سکون نہیں ہوتا، اس میں اللہ کی کبھی رضا نہیں ہوتی۔ تبھی تو وہ ہمیں لوگوں کے چھپے ہوئے رنگ دکھاتا ہے، کون کیسا ہے، اور پھر فیصلہ ہمارے ہاتھ میں چھوڑ دیتا ہے، ہم ان سے دور جاتے ہیں یا نہیں۔ اللہ پاک ہمیشہ انسان کے سامنے دو راستے رکھتا ہے، ایک وہ جس سے وہ اس کی بہتری ہوتی ہے، دوسرا وہ جو تکلیف کا باعث ہوتا ہے۔ یہ آپ کا انتخاب ہے، آپ کس کی طرف بھاگتی ہیں، اور مت بھولو کہ یہ دل وہی جوڑ سکتا ہے بس جس نے اسے بنایا ہے۔ مجھے رشتوں کو ختم کرنا نہیں آتا، جن کے ساتھ وقت گزرا ہو انہیں بھولنا نہیں آتا۔ جو مجھے جیسا سمجھتے ہیں اسے ویسا ہی سمجھنے دیتی ہوں۔ مجھے اپنے کردار پہ اٹھنے والے سوالوں کے مخالف وضاحتیں دینی نہیں آتی، مجھے جوابات کی لمبی فہرست تیار کرنے نہیں آتی، مجھے ثبوت اکٹھے کرنے نہیں آتے۔ ایسا نہیں ہے کہ میں غلط ہوں یا کمزور ہوں یا میرے پاس دلیل موجود نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ میں جواب نہیں دے سکتی، بس میری سوچ کا معیار مختلف ہے۔ لوگ جن معاملوں کو اپنے ہاتھوں میں لے لیتے ہیں، میں انہیں اللہ کے سپرد کر دیتی ہوں۔ لوگ جب سوالوں کو کوڑتے ہیں تو ان سوالوں کا جواب اللہ کے ہاتھ میں تھما دیتی ہوں۔ میں خود اس لیے نہیں لڑتی ہوں کیونکہ مجھے پتہ ہے وہ جو اللہ ہے نا، میرا اور میری ساری جنگیں لڑے گا، وہ واقف ہے میری نیت سے، وہی اس نیت کی وضاحت دیکھ کر ان تمام لوگوں کی زبان کھینچ لے گا جو مجھ پر تہمت لگاتی ہیں۔ میں کمزور نہیں ہوں، میں طاقتور ہوں، اتنی طاقتور کہ مجھے خاموشی کے سارے آداب آتے ہیں، نظریں جھکا لیتی ہوں مگر کردار پختہ رکھتی ہوں، آخر میں دنیا اور اللہ کو اول رکھتی ہوں۔ مجھ سے جب کوئی یہ پوچھتا ہے تمہیں کیوں لگتا ہے کہ وہ تمہاری ساری دعاؤں کو قبول کرے گا، اتنا یقین کیسے، تو مجھے بہت حیرت ہوتی ہے۔ بھلا میں کیسے اور کیوں نہ کروں اس پر بھروسہ؟ میں اس کے علاوہ بھروسہ کر ہی کس پر سکتی ہوں؟ کسی دوسرے کو تو چھوڑو، میں تو اپنی ذات پر بھی مکمل یقین نہیں کر سکتی۔ میں اپنے لیے بھی ہر بار صحیح فیصلہ نہیں کر سکتی۔ وہ میرا مالک ہے، میرا رب ہے، میرا ساتھی ہے،
مجھے اگر کوئی اندھیروں سے اجالوں میں لایا تو وہی رب ہے۔ اس کی محبت پاک ہے، صاف ہے، وہ دغا نہیں دیتا، وہ تنہا نہیں چھوڑتا، میری صداؤں کو سنتا ہے، تو پھر کیسے نہ کروں میں اس پر بھروسہ۔ میں جانتی ہوں وہ صحیح وقت پر میری ہر دعا پر کن کہہ دے گا، وہ میرا رب ہے۔